السلام اوپر کہ جنہوں نے اللہ کو متعارف کروایا باجبل انتر سلام لیٹ دفعہ میں یا دن لگوں میں تھوڑا تھوڑا باہر آگے آگے اس کے بعد جہاں بھی جگہ میں لیٹی سے بیٹھے گا کیونکہ آگے جگہ نہیں ملے گی اور مکمل ہو چکی ہے لیڈی سے بھی درخواست تھوڑا سا باہر آگے آگے اور جو انتظامیہ ہیں جو آگے ٹیبل تھوڑا سا اس کو آگے کر کے جگہ بنائیے برائے خوشنو دیے محمد والے محمد بلند کر سلامات حضرات اس قدر رونق کے باوجود اس قدر اجالوں کے باوجود اس قدر روشنیوں کے باوجود ایک روشنی کی کمی محسوس ہو رہی ہوگی ہر آدمی کو اس روشنی کو آفتاب مرتبت مہتاب مرتبت جناب علی حسن جی صاحب سے آپ تمام حضرات جانتے ہیں ابھی تھوڑی دیر پہلے ان سے بات ہو رہی تھی تو وہ کہہ رہے تھے کہ مولا جانتے ہیں اگر میری طبیعت اس قابل ہوتی تو ضرور آپ کی بارگاہ میں اور مولا کی بارگاہ میں وہ ضرور اپنا حصہ پیش کرتے بہرحال مولا ان کو جلد از جلد مکمل صحت عطا فرمائے ایک بار ان کی سلامتی کے لیے بابا سے بلند تر صلوات حضرت ہر کسی نے مشہد مقدس کا ذکر کیا شہنشاہ خراسان کی بارگاہ میں میں بھی چاہتا ہوں کہ کوئی دو چار اشعار سے کلام کا آغاز کر سکوں ایک بار اور اگر آپ سب آمادہ ہیں تو جاگتی ہوئی سماعت پڑھیے محمد والا جب اردو بولنے والے سننے والے تشریف فرما ہیں یہ مشہد میں ردیف سماعت فرمائیے کہ جب میں نے ماتم سرور کی صدا مشہد میں سنی تو ہوا کیا کیا ایک شاید کوئی نئی بات ہو جب سنی ماتم سرور کی صدا مشہد میں جب سنی گھر میں ہی ہوتے غریب
سبحان الله.